या बासितु या फत्ताहु, दो अस्माए मुबारक से बड़े फायदे उठाएं। दोस्तों, आप बीमार हैं, आपका कारोबार नहीं चल रहा, आपके घर में रिस्क की कमी है, या आपका रिश्ता नहीं हो रहा, या आप अपने शरीक हयात के मिजाज से परेशान हैं। अल्लाह पाक के दो इसमें गिरामी इस तरीके से पढ़ें और फिर देखें इसके हैरत अंगेज नताइज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए दो इसमें इलाही के ऐसे वज़ाइफ लाए हैं जिसकी बरकत से अल्लाह पाक आपको इतना नवाजेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। आपकी तमाम परेशानियों का हल इन अस्मा में है। इन वज़ाइफ के साथ साथ हम आपको कुछ ऐसे लोगों के तजुर्बात भी बताएंगे जिन्होंने इन आमाल को करके खातिर खा फ़ायदा उठाया। इन सब के बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखिएगा, और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, रहमत, रोज़ी और नेमत को कुशादा करने वाला सिर्फ अल्लाह ही है। इस लिहाज से वो बासित है। ये लफ्ज़ कब्ज़ की ज़िद है, और जब वो चाहता है तंग की हुई चीज़ को कुशादा कर देता है, यानी कब्ज़ को बस्त में बदल देता है, और ये अल्लाह ताला के सिवा कोई और नहीं कर सकता। जब अल्लाह करीम ने नवाजा हो तो उस हालत में इंसान का फ़र्ज़ है कि अल्लाह की रहमत और नेमत का शुक्र अदा करे। अल्लाह के एक बंदे का कौल है, बासित वो ज़ात है जो रिस्क कुशादा कर देता है और जिसे चाहता है मुकर्रर शुदा रिस्क देता है। कुशादा हालत में बंदों को चाहिए कि उसके इत्तबा और इताअत पर कारबंद रहें और हरदम उसके शुक्रगुजार बंदे बनने की कोशिश करें। बेजा खुशी और बेअदबी से इज्तनाब करें तो अल्लाह उन पर अपनी सिफ्त बासित का इजहार फरमाता रहेगा। यह इस्म जमाली है और इसके आदात 72 हैं। कुशादगी रिस्क के लिए जो शख्स रोज़ाना या बासितु सुबह के वक्त 100 मरतबा पढ़ने का मामूल बना ले, अल्लाह ताला उसके रिस्क को कुशादा कर देता है। वो शख्स किसी का मोहताज नहीं रहता और ना ही उसे कोई शदीद परेशानी लाहक होती है। इस अमल से अल्लाह ताला राज़ी होकर पढ़ने वाले के लिए अपनी नेमत और रिस्क को कुशादा कर देता है। इसके मुताल्लिक इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि जो कोई सुबह की नमाज से पहले 10 मरतबा इस इस्म को पढ़े और उसके बाद अपने चेहरे पर हाथ फेर ले और हमेशा ऐसा ही करता रहे, उसे मखलूक से कभी सवाल करने की ज़रूरत दरपेश ना होगी। दोस्तों, खाविंद या बीवी दोनों की बदअखलाकी का हल भी इसी इस्म में है। जिस औरत का खाविंद बदअखलाक हो और अपनी औरत के साथ बड़ी सख्त मिजाजी से पेश आता हो, उस औरत को चाहिए कि इस इस्म को पानी पर 7300 मरतबा रोज़ाना 11 यौम तक पढ़कर पानी पिलाए। इंशाअल्लाह खाविंद का मिजाज दुरुस्त होगा और उसमें बदअखलाकी ख़त्म हो जाएगी। फराख दिली और सखावत पैदा करने के लिए ये इस्म भी इंतहाई फ़ायदेमंद है। अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो फराख दिल और सखी बन जाए तो वो इस इस्म को रोज़ाना 72 मरतबा पढ़ने का मामूल बना ले। इंशाअल्लाह उसके दिल में फर्राखी पैदा हो जाएगी और अल्लाह की राह में दिल खोल कर रुपया पैसा खर्च करने वाला बन जाएगा, और उसी हिसाब से अल्लाह ताला उसे अता भी करेगा। या बासितु का विर्द इजाफा रिस्क के लिए बहुत मुजर्रब है। ये तावीज़ बंद कारोबार या दुकान को दोबारा चलाने के लिए या कारोबार में तरक्की के लिए, इसके अलावा हर किस्म के कारोबार में जिसमें इजाफा करना दरकार हो, पढ़ सकते हैं। इंशाअल्लाह हस्ब मंशा अल्लाह ताला इजाफा रिस्क करेगा। इसका अमल ये है कि पहले इस इस्म को 40 दिन में 5 लाख मरतबा पढ़ें, यानी कोई वक्त मुकर्रर करके अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा आयतल कुर्सी और चारों कुल पढ़कर रोज़ाना 12,500 मरतबा पढ़ें। इंशाअल्लाह चिल्ले में कामयाबी होगी। इसके बाद मज़कूरा फ़वाइद के लिए जिसको चाहें तलक़ीन करें। इस वजीफ़े में दरअसल या बासितों की जामे शक्ल है और इजाफ़े रिस्क के लिए बहुत मौसर है। इससे बहुत जल्द मसले हल हो जाते हैं। इजाफ़ा रिस्क के लिए इस वजीफ़े को रमज़ानुल मुबारक के दौरान दिन या रात के किसी भी हिस्से में 1100 मरतबा पढ़ना बहुत बेहतर है। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह राज़ी हो गया तो गैब से दौलत के ख़जाने खोल देगा और किसी चीज़ की कमी ना रहेगी। वजीफ़ा ये है, या बासितुल लज़ी यबसुतुर रिज़्क़ा लिमन यशाउ बगैर हिसाब। ऐ कुशादा करने वाले जो रिज़्क़ को कुशादा कर दे जिसके लिए चाहे बगैर हिसाब के। दोस्तों, इसी तरह अगर आप अपनी ज़िंदगी के किसी मोड़ पर फंस गए हैं या आप परेशानियों का शिकार हैं, आपको नौकरी नहीं मिल रही या आपकी नौकरी ख़तरे में है, तो आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि ये वजीफ़ा या बासितु या फत्ताहु का है।
اس کی برکت سے انشاءاللہ تعالی اب آپ کی کوئی بھی مشکل آپ کے سر پر نہیں آئے گی۔ آپ کی جتنی بھی بڑی مشکل ہے، جتنی بھی بڑی پریشانی ہے، غم ہے، مصیبت ہے یا آنے والی مشکل پریشانی ہے، کسی بھی قسم کی پریشانی ہو، آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اس عمل کو کرنا ہے۔ رزق کی تنگی، معاشی تنگی اور کاروبار کی تنگی کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی لاجواب ہے۔ اس کے علاوہ غیب کے خزانوں سے ضروریات کا پورا ہونا، ملازمت کے حصول کے لیے نوکری خطرے میں ہو تو اس کی حفاظت کے لیے، پھنسی ہوئی رقم کی واپسی کے لیے، اگر کوئی حاملہ عورت ہے اس کی نارمل ڈیلیوری کے لیے، اگر کوئی بے اولاد ہے تو اولاد کے لیے، کاروبار میں آسانی کے لیے، جلد شادی یا شادی کے حوالے سے تمام مسائل کے لیے، قید سے رہائی اور الجھن و مسائل میں گھری زندگی کے لیے اور جسمانی اور روحانی بیماریوں کے لیے یہ وظیفہ بے مثال ہے۔ اس کے بہت سے فوائد ہیں جو گنوائے نہیں جا سکتے۔ آپ بس یہ سمجھ لیجئے کہ زندگی کے کسی بھی موڑ پر اگر کسی مشکل میں پھنس گئے ہیں، اگر آپ کو کوئی حاجت ہے تو آپ اس عمل کو کیجئے۔ انشاءاللہ 100% گارنٹی کے ساتھ اللہ کے حکم سے اور اس میں گرامی کی برکت سے اس مسئلے سے نکل جائیں گے۔ آپ کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں گے اور آپ کی تمام حاجات پوری ہو جائیں گی۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ وضو ہو یا نہ ہو، آپ پاک ہوں یا نہ ہو، بس اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، چلتے پھرتے روزانہ آپ نے یا باسطو یا فتاحو ہزاروں کی تعداد میں پڑھنا ہے۔ اگر تمام گھر والے پڑھیں گے تو بہت ہی زیادہ بہتر ہے، بہت ہی زیادہ نفع ہوگا۔ اگر نہیں پڑھ سکتے تو گھر میں کوئی ایک فرد روزانہ پڑھ لیا کرے۔ آپ ادھر یہ پڑھتے جائیں گے اور اس کے کمالات آپ خود دیکھیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کے مسئلے یوں حل ہوں گے۔ آپ کی الجھی ہوئی زندگی ایسے سلجھتی جائے گی کہ آپ اور آپ کے دیکھنے والے حیران رہ جائیں گے۔ ہر وہ کام جس کا حل بظاہر مشکل نظر آ رہا ہو، اس اسم پاک کی برکت سے آسانی سے حل ہو جاتا ہے۔ بعد از نماز فجر دونوں ہاتھوں کو سینے پر رکھ کر 70 بار یا فتاحو کا ورد کریں۔ اس سے دل صاف و شفاف ہو جاتا ہے، زنگ میل دور ہو جاتا ہے، نور و صفائی حاصل ہوتی ہے۔ دوستو، اب یہاں اس وظیفے کے حوالے سے آپ کو کچھ دوستوں کے مشاہدات بتاتے چلیں۔ سلمہ آفتاب صاحبہ فیصل آباد سے لکھتی ہیں، آپ کی ویڈیوز میں اور میری والدہ بہت شوق سے دیکھتی ہیں۔ آپ کی ویڈیوز کی وجہ سے ہماری زندگی میں بہت آسانیاں آ گئی ہیں۔ گھر سے سال ہر سال پرانے جھگڑے جو کسی صورت ختم ہی نہ ہوتے تھے، وہ آج ختم ہو چکے ہیں۔ میں یہاں آپ کے چینل کے توسط سے سب کو بتانا چاہتی ہوں کہ میرے ابو جان بہت جھگڑالو طبیعت کے ہیں۔ 1 منٹ میں ان کا بلڈ پریشر بہت ہائی ہو جاتا ہے اور پھر جو منہ میں آیا نکال دیا، کسی کا کوئی لحاظ نہیں، لڑائی بڑھتی اور پھر بڑھتی ہی جاتی۔ میں گھر کے اس ماحول کی وجہ سے بہت پریشان تھی۔ پھر میں نے ان اسماء کا کثرت سے ورد شروع کر دیا اور اس کے بعد اللہ کی حضور گڑ گڑا کر دعا کرتی۔ ہم نے بھی خوب دعائیں مانگی، اللہ کریم سے باتیں کی۔ کچھ ہی دنوں کے بعد ہمارے حالات بدلنا شروع ہو گئے اور اس کے بعد ہماری ابو سے صلح ہو گئی۔ ابو کی طبیعت میں بھی اس کے بعد کافی بہتری دیکھنے کو ملی۔ اسی طرح ایک اور بہن کراچی سے لکھتی ہیں، السلام علیکم، میں 2 سال سے آپ کی ویڈیوز دیکھ رہی ہوں۔ آپ نے ایک ویڈیو میں پڑھنے کے لیے ایک عمل بتایا تھا، وہ یہ کہ یا باسطو یا فتاحو کا کثرت سے ورد کرنا ہے۔ جب سے میں نے یہ ذکر شروع کیا ہے، اللہ کے فضل سے بہت فائدہ ہوا ہے۔ میرے گھر میں سب نے نمازیں پڑھنا شروع کر دی ہیں، گھر کا ماحول پرسکون ہو گیا ہے۔ میرے میاں جو نماز کے قریب بھی نہیں جاتے تھے، اب سب 5 وقت کے نمازی ہیں، الحمدللہ۔ دوستو، وقت کی قلت کے باعث سب لوگوں کے تجربات بتانا تو ممکن نہیں، تاہم ان میں سے کچھ لوگوں کے تجربات آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ دوستو، دور حاضر میں ہمارے معاشرے میں ہر شخص کسی نہ کسی وجہ سے پریشانی کا شکار ہے، جس کا حل صرف اور صرف ذکر الہی اور دین اسلام پر عمل پیرا ہونا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو صحیح معنوں میں اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔